ارتغرل کسی وجہ سے وہاں وقت پر نہ پہنچ سکا وہ یہ بھی تو ہو سکتا ہے دمیر یہ بھی تو ہو سکتا ہے کوئی محافظ نے ہم سے جھوٹ بولا ہو لگتا ہے عالم میں کچھ ہو رہا ہے جس سے ہم بے خبر ہیں بہرحال شہر میں داخل ہونے سے روکنے کی وجہ ہمیں جاننا ہوگی ملک میں تنہا بھیجنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا دلی دمیر
کیا کہتے ہو ناصر؟ Je
سے پہلے آ گئے تھے. ہم تو ارتغرل کے ساتھ آئے ہیں مگر میرے بیٹے شہیر اور نورگل یہاں نہیں پہنچے, حلب میں داخل ہی نہیں ہوئے. صلیبیوں کے ہتھے چڑھ گئے ہوں گے یقیناً, اور وہ صلیبی شاہین کر ہی رہا تھا میں کہ اچانک وہ وہاں آ تھا.
سناتے ہیں اس سے عادل پادری کو سنا. حضرت عیسیٰ کی تعلیمات ہم مسلمانوں سے زیادہ نہیں جانتے تو وہ اللہ کے نبی تھے اور ہمارا ان پر ایمان ہے الحمدللہ. Thank you.
نہیں
نئی سرزمین پر آباد ہونے کے لیے العزیز کی زبان سے جاری ہونے والے ایک حکم کے منتظر ہیں۔ امیر علی قادر صرف اتنا چاہتے ہیں کیونکہ والد کے قاتلوں سے ساز باز کرنے والا شخص جو بدقسمتی سے ان کا ماموں ہے وہ اپنے انجام کو پہنچے۔ اگر تم اپنی غلطی مان لو شہاب الدین تغرل کو ہمارے حوالے کر دو تو میری درخواست پر تمہیں نئی سرزمین پر آباد ہونے کی اجازت مل جائے گی۔ تاریخ کے عوض ملنے والی سرزمین ہے قبیلے کے لیے وطن نہیں صرف ایک جان ہوگی۔ دراصل میں بہت